میرے شیخ سے دنیا میں بشر نایاب ہوتے ہیں، جہان فکر میں اہل نظر نایاب ہوتے ہیں، یہاں رہزن ہزاروں رہبر نایاب ہوتے ہیں، رہے منزل میں اکثر ہم سفر نایاب ہوتے ہیں، جہان بارے بہاری کا گزر ممکن نہ ہو منظر، وہاں سائے نہیں ملتے شجر نایاب ہوتے ہیں، فرشتوں کی نگاہیں بھی جنہیں حیرت سے تکتی ہوں، جہاں میں دوست تو ایسے بشر نایاب ہوتے ہیں۔ کیا کہوں آپ کو، خواب کہوں تو بکھر جائے گا، دل کہوں تو ٹوٹ جائے گا، ساون کہوں تو برس جائے گا، دریا کہوں تو بہ جائے گا، آنسو کہوں تو نکل جائے گا، چاند کہوں تو ڈھل جائے گا، تو پھر کیوں نہ آپ کو زندگی کہوں، کم از کم موت سے پہلے تو آپ کا ساتھ نہ چھوٹ پائے گا۔ ڈھونڈو گے اگر ملکوں ملکوں، ملنے کے نہیں نایاب ہیں ہم، جو یاد نہ آئے بھول کے پھر، اے ہم نفسو وہ خواب ہیں ہم، میں حیرت و حسرت کا مارا خاموش کھڑا ہوں ساحل پر، دریائے محبت کہتا ہے آ کچھ بھی نہیں پایاب ہیں ہم، مرغان قفس کو پھولوں نے یہ شاد یہ کہلا بھیجا ہے، آ جاؤ تم بھی آنا ہو ایسے میں ابھی شاداب ہیں ہم، لاکھوں ہی مسافر چلتے ہیں منزل پر پہنچتے ہیں دو ایک، اے اہل زمانہ قدر کرو نایاب نہیں کمیاب ہیں ہم۔